नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर वी टॉक के साथ मैं और वसीम अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के वी टॉक में हम दो बड़े बर्निंग इश्यूज़ का जायज़ा लेंगे। आपको याद होगा कि वो एक फैज़ाबाद धरना केस था जिसमें काजी फाइज ईसा का बड़ा सख्त फैसला आया था, और इतना सख्त आया कि फिर उसके बाद काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर बहुत सी सख्तियां आना शुरू हुई। वो केस एक दफ़ा फिर समाअत के लिए आ गया है। उस केस में बुनियादी मुहर्रिक जो थे, जिनके ऊपर इल्ज़ाम आता था, वो कोई आम आदमी नहीं थे, वो जनरल फैज़ अहमद थे। एक तो उस केस के हवाले से हमने बात करनी है, वसीम अब्बासी साहब से पूछना है कि अब मौजूदा सूरत हाल में उस केस का क्या बन सकता है, या फिर वही बनेगा जो हमेशा बनता है। दूसरा जो हमने बात करनी है वो ये कि बहुत सी जयमगोइयाँ हो रही हैं, अफवाहें हो रही हैं। शहबाज शरीफ साहब लंदन चले गए, एक दिन के लिए आए फिर चले गए। मरीम नवाज़ भी वहाँ पहुँच गई हैं। हालांकि मरीम नवाज़ की कुछ ज़ाती बच्ची के हवाले से मसरूफियत भी है, उनका ये दौरा पहले से प्लान था, लेकिन कुछ यहाँ पर लाहौर के इजलासों में इख्तलाफात की भी खबर आई है। लेकिन ये तो ख़ानदानी इख्तलाफात हैं, असल इख्तलाफात और हैं। और जो शहबाज शरीफ साहब को बुलाया क्यों गया, उस हवाले से कुछ हमारे पास खबर भी है, और वो ज़राए जो है हमारे लंदन में उन्होंने बताई है, वो खबर भी आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन पहले बात कर लेते हैं कि ये जो काजी फाइज ईसा का फैज़ाबाद धरना केस था, इसके बाद इस केस का क्या मुस्तकबिल है, और इस केस से रिलेटेड मुनसिफ का या मुलजिम का क्या मुस्तकबिल है। मेरे ख्याल में वही हुआ जिसका डर था। फायद ईसा साहब के आते ही उन्होंने वो कर दिया जिसका हमेशा से वो था कि ये कहीं ये ना कर दें, ये खड़ाक कर दिया उन्होंने। और कल अचानक आया तो मुझे भी यकीन नहीं आया शुरू में, कि मैंने समझा शायद चीफ जस्टिस का ओहदा बनने के बाद फायद ईसा साहब कुछ बदल गए होंगे, हल्का फुल्का तो बंदा बदल जाता है, लेकिन उन्होंने याद रखा और इस केस को लगा दिया। ये केस बड़ा सेंसिटिव है, ये वो केस है जिस पे काजी फायद ईसा साहब कम से कम 4 साल तक अजियत में मुब्तला रहे, क्योंकि नवंबर 2017 में इस केस का उन्होंने फैसला दिया। फैज़ाबाद धरने का केस था, आपको पता है। केस ये था कि जो एक मजहबी जमात है उसने धरना दिया था फैज़ाबाद में, ज़िंदगी बिल्कुल मुअत्तल कर दी थी, इस्लामाबाद में आना लोगों का महाल कर दिया था। इस्लामाबाद पिंडी के जंक्चर पे एक फैज़ाबाद है चौक, तो वो ब्लॉक किया, तो उसकी वजह से पूरा बहुत ज़्यादा निज़ाम ज़िंदगी मुअत्तल हुआ, बल्कि इस्लामाबाद में हुकूमत का निज़ाम भी मुअत्तल हुआ। तो एक सिविल हुकूमत बिल्कुल एक उसको पाँव पे ले आए थे। तो ये और मजहबी कार्ड भी यूज़ हुआ था, तो उस पर जो उनकी जजमेंट थी वो काफ़ी कोर्ट भी की गई, काफ़ी हसास भी थी। और वो उसमें उन्होंने, ज़ाहिर है आपने जिनका नाम लिया, फैज़ाबाद धरना केस नहीं बल्कि फैज़ हमीद केस धरना, तो वो ये तो ये दोनों फैज़ इकट्ठे हो गए ना, फैज़ैन थे, फैज़ अहमद फैज़ हो गए ना। हाँ तो वो फैज़ाबाद धरना नहीं था, फैज़ हमीद केस था, इस वजह से बहुत मशहूर हुआ। अच्छा, उसकी पैसे जैसे तकसीम भी, हाँ, उसमें जो पैसे तकसीम हुए और कहा गया कि आप हमारे अपने हैं, हम आपके अपने हैं, उस तरह की चीज़ों से फिर वो एक तासुर आया। और फिर जो फैसला आया उसके बाद उसको अच्छा नहीं लिया गया। उसके बाद जनाब कोई कौन से कहाँ से कोई आ गए गवाहान, कौन से डोगर और क्या, और उन्होंने जनाब आके कहा कि जी फायद ईसा साहब करप्ट हैं, उनकी वाइफ करप्ट हैं सरीना ईसा, उन दोनों की कैरेक्टर असैसिनेशन सोशल मीडिया पे हुई, उनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस बने, उनके ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई, उनके ख़िलाफ़ बोले पीटीआई के रहनुमा। तो और उसके बाद उनकी ज़िंदगी अजीरन कर दी गई। उनको कभी कहाँ पेश होना पड़ता था, कभी एफआईए के दफ्तर में, कभी एफपीआर के दफ्तर में, कभी किसी अदालत में। एक मौके पर तो वो सुप्रीम कोर्ट में रो भी पड़ी थी और कटहरे में खड़े हो गए। यही जज साहब खुद कटहरे में खड़े हुए अपने साथी जजेस के सामने। कुछ जजेस ने साथ दिया, कुछ ने दगा किया। तो बहरहाल वो एक ऐसा केस था जो पाकिस्तान में बहुत हाई प्रोफाइल केस हुआ, और इस केस ने फायद ईसा को बड़े दुख दिए, और फिर उन्होंने अपने ज़ख्मों को कुरेदा है। और अभी भी आप ये नहीं कह सकते, ये ठीक बात है कि फैज़ हमीद जो है वो लूज़ कर गए अपनी बहुत सारी सपोर्ट, और वो है, लेकिन फिर भी वो हैं तो उधर के ही। और ये क्या जहाँ से तोक़ो की जाती है कि वो रांदा दरगाह हो गए, लेकिन वो रांदा दरगाह इतने भी नहीं हुए। मेरी इतलात के मुताबिक वो अभी भी
آرام سے گھوم پھر رہے ہیں. یہ اطلاعات آئی تھی وہ نظر بند ہو گئے ہیں, گھر پہ گرفتار ہو گئے ہیں, کچھ ایسی بات نہیں ہوئی. ان کے ساتھی لیکن ایک منٹ ٹھہرے نا وسیم بھائی صاحب, آپ کو پتہ ہے کہ موسم بدل گیا ہے, سیاست بدل گئی ہے, حالات بدل گئے ہیں, جذبات بدل گئے ہوئے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ ادارہ جو ہے اس نے کبھی اپنے لوگوں پر آنچ نہیں ماضی میں آنے دی. یہ پہلا موقع ہے کہ 9 مئی کے بعد ہم نے دیکھا کہ اپنے بڑے سینئر افسروں کو فارغ کر دیا گیا کیونکہ وہ آئین توڑ رہے تھے اور آرمی کی اپنی اسٹیبلشمنٹ کو اور اپنی انسٹالیشنز کو نقصان پہنچا رہے تھے, ملک کے وقار اور ناموس کی دھجیاں اڑا رہے تھے. تو اس ماحول میں, اس تناظر میں مجھے یہ تو لگتا ہے کہ جنرل باجوہ کو ہم کچھ نہیں کہہ سکے تھے, کیونکہ آرمی چیف کا ایک بہرحال جنرل مشرف کو بھی کچھ نہیں کہہ سکے تھے, نواز شریف کس کو کچھ کہہ سکتے, لیکن جنرل فیض حمید کو کیا قربانی کا بکرا بنایا جا سکتا؟ میرے خیال میں اٹ از ٹو ارلی ٹو سے. یہ اتنی آسان بھی بات نہیں ہے. ادارہ چاہے مراسلہ نگار کی رائے سے متفق نہ بھی ہو تو ادارہ ذمہ داری قبول کر لیتا ہے. تو ایسی اتنا بھی آسان نہیں ہوگا کہ ان کو جسٹس فائز عیسیٰ کے سامنے پھینک دیا جائے کہ جو مرضی آپ ان کے ساتھ سلوک کریں. ابھی دیکھنا ہوگا. مجھے مطلب ڈاؤٹس ہیں سیریسلی کہ وہ کسی سویلین کو اس طرح اجازت دی جائے کہ وہ ان کو ٹرائل کرے خدا نخواستہ اور ان کے ساتھ ان کے ساتھ اس طرح ان کو کوئی سزا سنا دے اور ان کو کچھ کہے. تو یہ قبل از وقت ہی ہے. ابھی تو دیکھتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک پنگا سا لیا ہے, تو اب دیکھتے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب ظاہر ہے آئین کے حوالے سے ان کا نام, ان کے خاندان کے حوالے سے, پاکستان کی موومنٹ کے حوالے سے بہت بڑا نام ہے, لیکن ان کے بارے میں جو ایک عمومی رائے ہے وہ یہ ہے کہ از ویری انپریڈکٹیبل, کچھ بھی لے سکتے ہیں وہ. مثلاً یعنی پاکستان کرکٹ ٹیم کی طرح نہیں, خیر اس سے بہتر ہے. خیر آپ نے کہا کہ ابھی کچھ ایسا امکان نہیں نظر آتا. اچھا, جو دوسری خبر بھی جو ہم نے ڈسکس کرنی ہے وہ نواز شریف کی واپسی اور چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننا, شہباز شریف کا جانا. 3 خبریں ہیں, اس میں تینوں کو اگر کمبائن کریں تو کچھ کڑیاں ملتی نظر آتی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے اچانک لندن سے ایک تقریر شروع کی اور انہوں نے کہا جی کہ جنرل باجوہ بھی مجرم تھے اور جنرل فیض حمید بھی مجرم تھے, یہ انہوں نے کہا. ساتھ ہی نیب والا سلسلہ شروع ہو گیا, نیب کے کیسز سارے کھل گئے اور سارے لوگ اب دوبارہ نیب ایکٹیو ہو گیا ہے انہیں, اور یہ سارے انہیں سیاستدانوں کے خلاف. تیسری بات, رانا ثناء اللہ کا کل مختلف چینلز پہ انٹرویو طلعت حسین کے ساتھ بھی چلا جس کو کیری کیا دوسرے نے. اس میں انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن تو ہماری اسٹریٹجی کا حصہ تھی, اور میری اطلاعات کے مطابق شہباز شریف نواز شریف کو, اور یہ مجھے لندن میں ایک سورس جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں, بس اتنا ہی کافی ہے, تو انہوں نے بتایا تو کہ جو ہے نا جنرل باجوہ کا نام نہیں لینا, تو یہ سمجھانے گئے ہیں. تو اب یہ ساری آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا نواز شریف صاحب سمجھ جائیں گے, کیونکہ اس سے پہلے شہباز شریف ان کو یہ سمجھانے گئے تھے کہ جنرل عاصم منیر کا نام نہیں لینا, اور یعنی آرمی چیف کی جب تعیناتی ہو رہی تھی تو شہباز شریف یہ پیغام لے کے گئے تھے کہ یار کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ عاصم منیر صاحب کو تعینات کیا جائے, کیونکہ یہ دوسری طرف جیلم سے پڑھ کے آئے ہیں, کاکول کے نہیں ہیں, اور پتہ نہیں ریٹائرڈ ہو گئے ہیں کیا ہے. لیکن نواز شریف صاحب نے نہیں مانی تھی, یعنی کہ سمجھایا تھا وہ نہیں سمجھے تھے, اور انہوں نے کہا تھا کہ میں نہیں مانتا اور بس یہی نام ہے, آپ چاہیں. اور وہ یورپ چھٹیوں پہ چلے گئے اور کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی نام نہیں لینا, جو کرنا ہے کر لیں, میرا چیف یہی ہے. تو جو وہ کئی دفعہ نہ بھی کرتے ہوتے ہیں میاں صاحب, بہت سی دفعہ دیکھیں ہاں بھی کی ہے. یہ بھی جب آپ کو شاید یاد نہ ہو, جی ٹی روڈ پہ جب نواز شریف صاحب گئے تھے, 5 دن تک کا سفر تھا, ہر چینل پہ ٹک کر آ رہے تھے, اور تھا کہ لاہور آ کر نواز شریف نے مینار پاکستان پہ یا داتا دربار اکٹھے ہوئے تھے کہ ایسا اعلان کرنا ہے کہ بس ایوان اقتدار کے جو ہے نا بنیادیں ہل جانی ہیں. اور جب وہ وہاں پہ پہنچے, اتنی میسو ایکٹیویٹی تھی, پولیٹیکلی اتنی ہیٹ تھی, وہاں شہباز شریف صاحب نے کچھ کان میں کہا, اور جو کام نواز شریف صاحب نے کہنے تھے وہ نہیں کیے. اسی طرح نواز شریف صاحب حق میں نہیں تھے کہ آپ عمران خان کو ہٹا کر حکومت لیں, لیکن وہ بات مانی گئی. تو بعض اوقات سمجھا لیتے ہیں. تو ابھی یہ صورتحال ایسی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بات مانی بھی جائے, اور اگر رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جنرل باجوہ اسٹریٹجی کا حصہ تھے, ان کی ایکسٹینشن, تو پھر تو معاملات
تو ایک اسٹریٹجی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اب ان کا نام نہ لیا جائے. جی تو خیر اس پہ مزید بات کریں گے، فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.